अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन करम, दोस्तों, बुज़ुर्गों, मेरी बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला आप सबको खैरियत से रखे, शैतान और सब के शर से महफूज रखे और हम सब का खात्मा ईमान पर फरमाए। दोस्तों, आज की वीडियो का बयान है, जो नबी को अपनी मिसल कहते हैं वो ये बयान सुन ले। अल्लाह पाक फरमाता है कि मेरा नबी तुम जैसा नहीं। वो जो आयत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम जैसा हूँ, क्या मेरी समझ नहीं आती? वो लोग कहते थे मक्का वाले, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत का ऐलान किया और उन्हें अल्लाह की तरफ बुलाया तो वो कहते थे हमें आपकी समझ नहीं आती, हमें आपका पता नहीं, आप क्या, हम अपने बाप दादा के दीन को छोड़ के आपका दीन क्या, हमें समझ नहीं आता। तो रब ने फरमाया इसमें तो जब की क्या बात है, आप भी बशर हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बशर का लिबास पहन कर सामने खड़े हैं। तुम्हारी ज़बान में बात कर रहे हैं कि अल्लाह पर ईमान लाओ, अल्लाह की किताब पर ईमान लाओ, अल्लाह के नबी पर ईमान लाओ। ये वो जगह थी जहां ये फरमाया गया। अब सुने, जंग बदर के वाक़ये में जब रात का लम्हा आता है ना तो मुनाफिक भाग जाते हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को देखा ना कि हैरान और परेशान बैठे हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरे सहाबा खुश हो जाओ कि अल्लाह पाक तुम्हारी 3000 फरिश्तों से निशान किए हुए से मदद फरमाएगा। अब अल्लाह पाक कुरान में फरमाता है कि हम वो देख रहे थे जब नबी अपने सहाबा से कह रहा था, फरमा रहा था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अल्लाह पाक 3000 निशान किए हुए फरिश्तों से आपकी मदद फरमाएगा। तो रब फरमाता है कि मेरे हबीब के जो लफ्ज़ निकल गए वो पूरे होंगे, 3000 से नहीं। अगर आप सब्र साबित कदम रहें, खुश हो जाओ, अल्लाह पाक 5000 फरिश्तों से आपकी मदद फरमाएगा, निशान किए हुए से। दोस्तों, फरिश्ते जंग नहीं करते, लेकिन अगर अल्लाह पाक एक फरिश्ते को भेज देता ना, वो पर मार देता, सबको हलाक कर देता। लेकिन रब ने फरमाया नहीं नहीं, मेरे फरिश्तों मेरे रसूल के साथ होकर लड़ना है। वर्दी पालो, तलवारें पकड़ लो, उन पे जिस जोड़ पे भी अगर कोई भी जोड़, उस जोड़ पे निशाना मारो, कत्ल कर दो उन्हें। ये नहीं देखना कि उसकी गर्दन पे लगा, कोई भी जोड़ है तलवार चला दो। अल्लाह पाक ने 5000 फरिश्तों को निशान किए को वर्दी पहना कर बाकायदा जिस तरह साहबा लड़ते थे उसी तरह वो वर्दी पहन कर साहबा के साथ लड़े। रब ने यह नहीं फरमाया और मेरे हबीब ये क्या कह दिया, ये क्या फरमा दिया, फरिश्ते क्या लड़ेंगे जंग। लेकिन रब ने फरमाया मेरे हबीब ने कह दिया तो फरिश्तों वर्दी तैयार कर लो। ये देखो ना, ये थी बात, फतह हासिल हुई। अब आपके मशहूर हदीस है, आप सब ने सुनी होगी कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की जब असर की नमाज कज़ा हो रही थी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ उठा दिए, रब से दुआ करके सूरज को वापसी का मुतालबा कर दिया। ये कानून न था, ये क़यामत तक कानून नहीं होगा कि सूरज वापस आ जाए। लेकिन रब ने जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ उठाए, इशारा किया सूरज को, सूरज ठहर गया। अब रब की तरफ देखता है, या अल्लाह तेरा हुक्म है कि मैंने डूबना है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म के वापस आना है, मैं क्या करूं? रब ने फरमाया कि ऐ सूरज वापस हो ले। मेरे अगर हबीब के ये दुल्हे वाले हाथ उठ गए तो वापस चल।
یہ قانون نہیں تھا اور نہ قانون بنے گا، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یداللہ والے ہاتھ اٹھ گئے تو سورج کو واپس آنا پڑا۔ وہ عصر کے وقت آ گیا، حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اپنی نماز ادا کی اور سورج پھر اپنے مقام پہ جا ڈوبا۔ یہ تھا۔ اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معجزہ دکھانے کے لیے چاند کی طرف اشارہ کیا، چاند کوئی چھوٹا سا نہیں، آپ اوپر آنکھ اٹھا کر دیکھ لیتے ہیں کہ یہ چھوٹا سا ہے، یہ فٹ بال سا ہے، اگر وہ زمین پر آ جائے تو زمین سے بھی بڑا ہے۔ چاند کی طرف اشارہ کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چاند کے 2 ٹکڑے کر دیے ہیں زمین پر، لیکن چاند کی کتنے فیصلے پر ہے۔ جب چاند کی طرف ہاتھ اٹھایا تو اللہ پاک نے اتنی طاقت دے رکھی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں میں کہ زمین پہ کھڑے ہو کے ہاتھ شہادت کی انگلی کو اشارہ فرماتے ہوئے چاند کے 2 ٹکڑے کر دیے۔ 2 ٹکڑے کرنے کے بعد پھر جوڑ دیے۔ دوستو، نبی کو اپنے مثل کہنے والوں، اور تم کوئی کبوتر کو مار کر دکھاؤ انگلی سے، اگر کبوتر اس کے 2 ٹکڑے کر کر دکھاؤ۔ تم بار بار کہتے ہو کہ نبی ہماری مثل تھا، ہمارے نعوذ باللہ من ذالک ہمارے بھائی تھے۔ اگر میں بیان کرتا رہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب صحابہ کے پانی ختم ہو گیا، موسیٰ علیہ السلام نے اپنے عصا مبارک کو پتھر میں مارا، 12 چشمے جاری ہو گئے، لیکن یہ اللہ کا حبیب تھا، اللہ کا نبی تھا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے صحابہ 1 پیالہ پانی کا لے آؤ، جب پیالہ پانی کا لایا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا یداللہ والا ہاتھ پیالے میں رکھ دیا۔ صحابہ فرماتے ہیں کہ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ مبارک سے چشمے جاری ہو گئے، اور ایک روایت ہے 700، ایک روایت ہے 1400، چلو جتنے بھی ہیں صحابہ نے فرمایا کہ ہم سب نے پانی رج رج کر پیا، مشکیں بھری، ہمارے جانوروں نے پیا، پانی ختم نہ ہوا۔ یہ تھے وہ یداللہ والے ہاتھ۔ کہ دوسرا یہ نہ کہ موسیٰ علیہ السلام نے اگر عصا مبارک پتھر پر مارا اور پتھر سے 12 چشمے جاری ہو گئے، یہ میری حبیب کی شان ہے، میرا حبیب۔ اور آپ فرماتا ہے میرا نبی، میرا آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو پورا ہی معجزہ ہے۔ اگر ہاتھ مبارک کو پہلے میں رکھ دیں تو ہاتھ انگلیوں سے چشمے جاری ہو جاتے ہیں، چاہے کوئی 1400 ہو، چاہے 2000 ہو، چاہے 700 ہو، چاہے ان کا جانور ہو، رج رج کر پانی پی لو، مشکیں بھر لو، لیکن پانی ختم نہ ہوگا۔ یہ میری نبی کی شان ہے۔ اور نبی کو اپنے مثل کہنے والوں، یا نعوذ باللہ من ذالک اپنے بھائی جیسا کہنے والوں، اگر میرا نبی اگر کنویں کا پانی کڑوا ہے، میٹھا نہیں، تو میرا نبی اگر کنویں میں اپنا لاب مبارک گرا دے تو کرلی کر دے تو کنویں کا پانی اللہ پاک میٹھا فرما دیتا ہے، ایسا میٹھا فرما دیتا ہے کہ دوبارہ وہ بودار نہیں بنتا، اس کا ذائقہ خراب نہیں ہوتا۔ دوستو، نبی کی شان بڑی اونچی ہے۔ یہ جو آپ ایت لیتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں فرما دیے کہ میں تم جیسا ہوں، وہ بات نہیں سمجھ رہے تھے کہ ہم اپنے باپ دادا کے دین کو چھوڑ کر، یہ لگا ہمیں سمجھ نہیں آتی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں بشر کی زبان میں آپ سے بات کر رہا ہوں، آپ کی زبان میں فرما رہا ہوں۔ یہ اس لیے تھا، اور ہمارے نبی کی شان تو بیان ہو ہی نہیں سکتی، ہمارا تو یہ منہ ہی نہیں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر فرما دیا نا اے بلال کعبے کے اوپر چڑھ جا، تو رب نے یہ نہیں فرمایا کہ حبیب یہ میرا گھر ہے، میرا کعبہ ہے، یہ حضرت بلال کے اس کے اوپر چڑھنے کے لیے نہیں، کچھ نہیں ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے بلال کعبے کے اوپر چڑھ جاؤ اور اذان دے۔ جب کعبے کے اوپر چڑھے تو سوچ میں پڑ گیا آج میں منہ کدھر کروں، میں ادھر ہوتا تھا کعبے کی طرف منہ کرتا تھا، مشرق کی طرف ہوتا ادھر کر لیتا تھا، ادھر ہوتا تھا کعبے کی طرف ادھر منہ۔ آج بلال اوپر ہے، آج کعبہ نیچے ہے، آج بلال منہ کدھر کرے گا؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے بلال پریشان نہ ہو، کعبے کا میں کعبہ، آج میری طرح منہ کر کر اذان پڑھ۔ اللہ پاک نے یہاں بھی نہیں فرمایا کہ میرے نبی یہ کیا میرے گھر کے اوپر چڑھ جائے، میرے گھر کے اوپر
کھڑے ہو کے کعبہ نیچے اذان نہیں. حضرت آپ سب نے یہ سنا ہوگا, حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ نے اذان پڑھی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منہ کر اذان پڑھی. بیان کریں تو ہمارا تو منہ ہی نہیں ہے تعریف بیان کرتے کرتے. ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بیان نہیں کر سکتے اور نہ ہی منہ, کیونکہ ایک حدیث مبارک ہے نا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری جو شان ہے نا اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. جو میرا رتبہ ہے, میرا مقام ہے, اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.